اے ختم رسل مکی مدنی، اے ختم رسل مکی مدنی، کونین میں تم سا کوئی نہیں کوئی نہیں۔ اے ختم رسل مکی مدنی، کونین میں سا کوئی نہیں کوئی نہیں۔ اے ختم رسل مکی مدنی، کونین میں تم سا کوئی نہیں۔ اے ختم رسل کوئی نہیں۔ اے نور مجسم تیرے سوا، اے نور مجسم تیرے سوا، محبوب خدا کا کوئی نہیں کوئی نہیں۔ اے ختم رسل عرش بری پر پہنچے ہو، یہ شان تمہاری ہے آقا، تم عرش بری پر پہنچے ہو، تم عرش بری پر پہنچے ہو۔ ذیشان نبی ہے سب لیکن، ذیشان نبی ہیں سب لیکن، معراج کا دولہا کوئی نہیں کوئی نہیں۔ اے ختم رسل مکی مدنی، کونین میں تم سا کوئی نہیں کوئی نہیں۔ اے ختم رسل دل کس کو دکھائے چیر کے ہم، عیسیاں کا مدوا کون کرے۔ دل کس کو دکھائے چیر کے ہم، عیسیاں کا مدوا کون کرے۔ عیسیاں کا مدوا کون کرے۔ اے رحمت عالم تیرے سوا، اے رحمت عالم تیرے سوا، دکھیوں کا مسیحا کوئی نہیں کوئی نہیں۔ اے ختم رسل مکی مدنی، کونین میں تم سا کوئی کوئی نہیں۔ اے ختم رسل خیرات محمد سے پا کر، کس ناز سے کہتے ہیں منگتے۔ خیرات محمد سے پا کر، کس ناز سے کہتے ہیں منگتے، کس ناز سے کہتے ہیں منگتے۔ دکھیوں پہ کرم کرنے والا، دکھیوں پہ کرم کرنے والا، سرکار سے اچھا کوئی نہیں کوئی نہیں۔
اے ختم رسل مکی مدنی کونین میں تم سا کوئی نہیں کوئی نہیں اے نور مجسم تیرے سوا محبوب خدا کا کوئی نہیں کوئی نہیں اے ختم رسل